अस्सलाम वालेकुम। मेरा नाम शीरीन खान है और पिछले कोई 16 सालों से मेक रमज़ान फुलफिलिंग के नाम से मैं कैंपेन चला रही हूँ, जिसको यूँ कह लें कि बाइरादा तौर पर हम रमज़ान कैसे मना सकते हैं और उसको बेहतर से बेहतर कैसे कर सकते हैं, उससे मुतालिक चीज़ें शेयर करती हूँ। ये रमज़ान से पहले 5 दिन का एक कैंपेन मैंने शुरू किया है, गेट टास्क डन के नाम से, ताकि हम बेहतर तैयारी कर सकें आने वाले रमज़ान की। महज फूड फेस्टिवल के तौर पे नहीं कि जिसमें खानों का अहतमाम होता है, बाज़ लोगों ने 2-2 महीने पहले से भी तैयारियां की हैं, बल्कि इसलिए भी कि ताकि हम अपने आप को आगे आने वाली ज़िंदगी के लिए तैयार करें, जिस्मानी तौर पर, रूहानी तौर पर, ज़हनी तौर पर और जज्बाती तौर पर। क्योंकि देखा गया है कि रोज़े की हालत में अक्सर औक़ात गुस्सा बहुत आता है, झुंझलाहट होती है, नकाहत होती है। तो क्यों कर क्या ये मुमकिन है कि हम एक बेहतर कैफ़ियत में गुज़ारें और जब हम कुरान पाक पढ़ें तो महज़ अरबी में ही सिर्फ़ ना पढ़ें, बल्कि तर्जुमे के साथ और तफ़सीर के साथ पढ़ें। तो ये कैसे मुमकिन है? उसके सिलसिले में कुछ तैयारी और क्या हम कर सकते हैं, उनसे मुतालिक कुछ चीज़ें आपके साथ शेयर करूँगी। थोड़ा-सा अगर मैं एक तारुफ़ करती चलूँ कि मेरा ये कैंपेन जो है वो तकरीबन 29 साल पहले मैंने शुरू किया था एज़ अ सोशल एंटरप्रेन्योर, कि ये छोटी-छोटी चीज़ें जो हमें अ, आती हैं, एक दूसरे से हम सीखते हैं या सिखाना चाहते हैं, उसको एक फ़रोग़ दिया जा सके। छोटे से शुरू किया था और माशाल्लाह अपने 5 बच्चों को पालते हुए अल्हम्दुलिल्लाह आज जब वो बड़े हो गए हैं, तो बहुत सारी चीज़ें अलोंग द वे सीखी और वही मैं शेयर कर रही हूँ। तो तकरीबन दिसंबर 2021 में मैंने ये शुरू किया था और ये मेरा 11वां राउंड है कि हर 3 महीने बाद मैं ये 5 दिन का एक चैलेंज करती हूँ मुख्तलिफ मौज़ूआत पर। बेसिक थीम यही होती है कि हम अपने काम कैसे मुकम्मल कर सकते हैं, गेट टास्क डन कैसे कर सकते हैं और इस बार रमज़ान के हवाले से ये सेशन है। तो आप लोगों के साथ कुछ चीज़ें मैं शेयर करना चाहूँगी, जिससे कि आप लोगों को समझने में आसानी होगी कि हम वो क्या चीज़ें हैं जो कर सकते हैं अपने रमज़ान को बेहतर करने के लिए। हम लोग आम तौर पे ये समझते हैं कि हम लोग एक अदद जिस्म है जिसको रूह का ग़िलाफ़ दे दिया गया या रूह दे दी गई है। हालाँकि अल्लाह ताला ने पहले रूह बनाई थी और उसके बाद जिस्म दिया था। तो हमारी एक रूहानी एग्जिस्टेंस है, हमारी एक जिस्मानी एग्जिस्टेंस है, उसके अलावा हम सोचें भी रखते हैं और जज्बात भी रखते हैं। अब मुर्गी और अंडे वाला हिसाब हो जाता है कि कौन सी चीज़ पहले आती है, लेकिन एक ही वजह से दूसरे के ऊपर असर पड़ता है। और अगर हमारे मामलात में तंज़ीम ना हो, मुनज़्ज़म ना हो, तो फिर वो चैलेंज हमारे लिए बन जाता है और मसला बन जाता है, क्योंकि रूटीन्स चेंज होती हैं और चेंज के साथ हमारी दोस्ती थोड़ी आहिस्ता-आहिस्ता होती है। और शुरू के रोज़े थोड़े से टफ़ लगते हैं क्योंकि एकदम रूटीन भी चेंज होती है, फिर जिस्मानी मुशक्क़त भी होती है। तो ये मैं आप लोगों के साथ शेयर करना चाह रही हूँ एक कैलेंडर। ये वैसे तो आप अपने गूगल कैलेंडर के ऊपर भी कर सकते हैं। इससे फ़ायदा ये होता है कि मुख्तलिफ़ इलाकों में जो लोगों की ज़ाहिर है कि तुलुए आफ्ताब, ग़ुरूब आफ्ताब के औकात अलग-अलग होते हैं, तो वो इसके ऊपर जब अपने सेट कर लेते हैं, सबसे पहले तो इफ्तार और सहरी के औकात, तो ये आसानी हो जाती है। रमज़ान से पहले करने में ये है कि ज़हन साज़ी अच्छी हो जाती है, जिसको कहते हैं कि ज़हन बन जाता है। तो जब हम वो टाइम स्लॉट सेट कर लेते हैं और इसमें आप अगर गूगल डॉक्स का इस्तेमाल कर रहे हों तो आप इस तरह से उसको सेलेक्ट करके और उसमें कलर दे सकते हैं, ताकि आपको पता हो कि जी ये आपकी टाइमलाइन है, ये आपका एक सेट है, इस इससे आगे आप नहीं जा सकते। और इसी तरह से और दूसरी चीज़ों के भी आप इधर उसमें कलर्स दे सकते हैं। ये एक अंदाज़े के तौर पे मैं डाल रही हूँ, कोई एग्जैक्ट नहीं है।
ٹھیک ہے، اور اس میں پھر آپ کو یہ پتہ چل جاتا ہے کہ اب آپ کے پاس کتنا ٹائم ہے، یا اگر کوئی آپ کے مخصوص ٹائم ہے جیسے بچوں کے اسکول سے آنے کا ٹائم، یا کوئی اور چیز، یا آپ کی جو بھی آ، مشغولیات ہوں گی وہ کیا ہوں گی، اس کی فہرست اپنے لیے پہلے سے تیار کر کے رکھیں۔ یہ برین اسٹارمنگ کرنے سے آپ یہ نہیں ہوتا کہ رمضان آیا بھی اور ختم بھی ہو گیا، ارے یہ نہیں کیا وہ نہیں کیا، یہ چیزیں جس طرح سے جتنا اہتمام ہم کھانے پینے کے لیے اور کھانے کی چیزوں کے لیے کرتے ہیں اس پر توجہ دیں، تو ہمیں نمبر ایک غصہ کم آئے گا، جھنجھلاہٹ کم ہوگی، ہمیں اپنے سونے جاگنے کے اوقات کو مینیج کرنا آسان ہوگا۔ اس کے علاوہ جو مخصوص دن آتے ہیں، فتح مکہ آتا ہے، یوم بدر آتا ہے، اور بہت سی اہم طاق راتوں کے علاوہ بھی بہت سے اہم دن آتے ہیں، اس کو ہم اس کے اوپر سیٹ کر لیں تو اپنی جو بھی روٹینز ہیں اسی حساب سے کر سکتے ہیں۔ اسی طرح جمعۃ الوداع وغیرہ 10 10 دن سے کرنے میں ہمیں یہ آسانی ہوتی ہے کہ ایک ہفتے کا کیری اوور جو دوسرے ہفتے میں جاتا ہے وہ ہم دکھا سکتے ہیں، اپنے لیے بنا کے رکھ سکتے ہیں۔ تو یہ وہ روٹینز ہیں جو کہ جب میں نے یہ کتابچہ لکھا تھا اس موضوع پر تو اس ٹائم پہ میں نے یہ کیلنڈر بنایا تھا، کیونکہ ہر رمضان میرا بہت ہی زیادہ غم میں گزرتا تھا کہ میں یہ نہیں کر سکی وہ نہیں کر سکی، لیکن جب اس کو استعمال کرنا شروع کیا تو اس سے مجھے کافی فائدہ ہوا۔ اسی طرح سے ایک اور کیلنڈر آپ لوگوں کے ساتھ شیئر کروں گی، اور وہ یہ ہے جیسے اٹینڈنس رجسٹر ہوتا تھا نا اسکول میں، بالکل اسی طرح سے۔ اب اس کی شکل دیکھنے میں چھوٹی سی ہے، لیکن علاماتی طور پہ آپ لوگوں کے ساتھ شیئر کر رہی ہوں کہ آپ جو چیزیں کرنا چاہ رہی ہیں اس کو اگر آپ یہاں پر مارک کر دیں اور لسٹ لکھ لیں تو آپ کے لیے اس کو چیک لسٹ بنانا آسان ہو جائے گا کہ آپ نے یہ چیزیں کر لیں، کس کس دن کی، پہلے دن، دوسرے دن۔ اگر ٹائمنگ کا ہے تو آپ اپنا ٹائم وائم لکھ سکتی ہیں، اذکار ہیں، کتنی ساری چیزیں ماشاءاللہ سے لوگ کرتے ہیں۔ روٹین کی تو ہے ہی کہ تراویح ہے اور چیزیں تو ہماری ہوتی ہیں، لیکن کچھ ہماری مصروفیات اس میں بڑھ جاتی ہیں۔ اس کے علاوہ اگر اسلامی کتب کا آپ مطالعہ کرنا چاہتی ہیں تو آپ یہ کر سکتی ہیں کہ کسی کے ساتھ مل کے کر لیں۔ جیسے ایک زمانے میں جب میرے بچے چھوٹے تھے تو میں گھر کا کوئی بھی کونا پکڑ لوں کہیں نہ کہیں سے بچے ڈھونڈ ہی لیتے تھے، تو میں نے کیا کیا کہ محلے کی ایک دوست کے یہاں جاتی تھی اور وہاں بیٹھ کے میں اپنا قرآن پاک ترجمے کے ساتھ پڑھتی تھی، کبھی کم کبھی زیادہ، اور یہ روٹین جاری رکھنے سے میرا ریگریٹ ختم ہو گیا، کیونکہ آپ نے پڑھا ہی ہوگا قرآن پاک میں کہ مومن کو نہ کوئی خوف ہوتا ہے نہ کوئی غم، تو غم کا ایلیمنٹ بھی ختم ہو گیا اور خوف کا بھی ختم ہو گیا، کیونکہ پتہ نہیں آئندہ وقت ملے گا کہ نہیں ملے گا، وہ چیز بھی ختم ہو گئی۔ اور ناؤ میں رہتے ہوئے کہ یہ رمضان میں اپنے لیے باارادہ طور پر کیسے فلفلنگ بنا سکتی ہوں، کیسے اس میں بہتری لا سکتی ہوں، وہ چیز میں نے یہ سیٹ کی تھی۔ سو یہ چھوٹی چھوٹی سی ترکیبیں ہیں، اسی طرح سے اگلے 4 دن بھی کروں گی۔ اور اگر آپ لوگوں میں سے جو بھی اس کو بعد میں سنیں گے اس کا ریپلے، اگر آپ اس کو سیٹ اپ کرنا چاہتے ہیں تو 10 تاریخ کو ایک لائیو سیشن میں رکھوں گی جس کے اندر ہم مل کے اس کو سیٹ کر سکتے ہیں، کیونکہ بعض اوقات وہ میرے سسر کہا کرتے تھے کہ درد سر کے واسطے سندل لگانا ہے مفید، اس کا گھسنا اور لگانا درد سر یہ بھی تو ہے۔ تو بعض اوقات یہ اگر ہمارے روٹین میں نہیں ہے، یا ہمیں گھبراہٹ ہوتی ہے یہ بھی کرنا ہے وہ بھی کرنا ہے، اس طرح کی اگر کوئی سچویشن ہے تو آپ کے ساتھ مل کے آپ کا کیلنڈر سیٹ کرنا اور آپ کے اس کے بارے میں جو بھی خدشات ہیں کہ میں کر سکوں گی کہ نہیں کر سکوں گی، آپ کے اپنے بارے میں جو ڈاؤٹس ہوتے ہیں، شکوک و شبہات ہوتے ہیں، وہ دور ہو سکیں گے۔ امید کرتی ہوں کہ کچھ کام کی باتیں ہوں گی۔ یہ ہمارا مخصوص گروپ بھی ہے اس سلسلے میں واٹس ایپ کے لیے، اور کچھ اس میں ایسا بھی اہتمام کیا ہے کہ بعض اوقات جن کی جسمانی کمزوری ہوتی ہے تو ان کے لیے یوگا اور مختلف ورزشوں کا بھی اہتمام کیا جاتا ہے۔ تو اگر آپ لوگ اس میں انٹرسٹڈ ہوں تو کامنٹس میں مجھے بتا سکتے ہیں تاکہ آپ لوگوں کو اس کی ڈیٹیلز شیئر کر دی جائیں۔
ان دعاؤں کے ساتھ کہ ہم سب کا رمضان یہ سال بہت بہتر گزرے، اور ہمارے فلسطین بھائی اور بہنوں کے لیے اللہ تعالیٰ آ، بہتری کا سامان کرے اور خیر میں بدل دے اس آزمائش کو، جو ان کے لیے بھی ہے اور ہمارے لیے بھی۔ اجازت دیجیے، دوبارہ ملتے ہیں کل انشاء اللہ تعالیٰ۔ اللہ حافظ۔